रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, आज जो हम डिस्कस करने लगे हैं वो तख्त लाहौर से ही मुतल्लिक है। जैसे आपने देखा कि तख्त लाहौर का जो मार्का है वो अपने आखिरी मराहल में है, और इस हवाले से आपको बताते चलें कि लाहौर हाई कोर्ट का जो है वहाँ से एक बड़ी ख़बर आई है, और ख़बर ये है कि लाहौर हाई कोर्ट ने परवेज़ इलाही से बयान हल्फी तलब किया था कि आप उस तहरीरी तौर पर लिख कर दें कि अगर हम आपको वज़ीर आला पंजाब जो है वो दोबारा मुकर्रर कर देते हैं और आपको डी नोटिफाई करने का जो हुक्म है गवर्नर का उसको हम कलअदम करार देते हैं और आप वज़ीर आला पंजाब दोबारा बन जाते हैं, तो आप हमें तहरीरी तौर पर दें कि आप असम्बलियाँ जो है वो तहलील नहीं करेंगे। तो इस पर अली ज़फ़र जो वकील थे इसमें परवेज़ इलाही के, उन्होंने जो है वो परवेज़ इलाही के दस्तखत शुदा तहरीरी बयान हल्फी जो है वो अब लाहौर हाई कोर्ट में सबमिट करा दिया है, और जिसमें वाज़े तौर के ऊपर ये कहा गया है कि अगर लाहौर हाई कोर्ट मुझे बतौर वज़ीर आला पंजाब बहाल करती है तो मैं अदालत में ये यकीन दहानी कराता हूँ कि मैं असम्बली तहलील करने की एडवाइस जो है वो नहीं भेजूँगा, यानी कि असम्बली तहलील नहीं करूँगा या नहीं असम्बली तहलील करने के लिए जो सिफारिश भेजी जाती है वज़ीर आला की जानिब से वो नहीं भेजी जाएगी। तो ये यकीन दहानी तहरीरी तौर के ऊपर कराई गई है लाहौर हाई कोर्ट को, जिसके बाद लाहौर हाई कोर्ट ने परवेज़ इलाही को बतौर वज़ीर आला पंजाब जो है वो बहाल कर दिया, और उसके साथ साथ जो उसकी कबीना है जो मुअत्तल कर दी गई थी वो कबीना भी दोबारा बहाल हो गई है। और फिर ये जो आईनी नुक्ता है कि आया जो गवर्नर पंजाब हैं वो एतमाद का वोट लेने का और फिर उसको डी नोटिफाई करने का इख्तियार है नहीं है, तो इस पर समाज जो है वो सर्दियों की छुट्टियों के बाद तक चली गई है, यानी 11 या 12 जनवरी को इस मामले पर फिर से समाअत होगी। तो अब इतना वक्त जो है वो दे दिया गया है, लेकिन इस दौरान के अंदर जो एक अभाम था, जो एक कन्फ्यूजन थी, और जो ये क्यास किया जा रहा था कि असम्बलियाँ किसी वक्त भी टूट सकती हैं, क्योंकि इमरान खान जो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं और जिनके वोटों की वजह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के वज़ीर आला हैं परवेज़ इलाही, उन्होंने वक्त आज का दिया था। ये आज जुमे का टाइम था कि मैं जुमे को पंजाब असम्बली और फिर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली जो है वो तहलील कर दूंगा। तो यूँ जब पंजाब असम्बली को तहलील करने का टाइम फ्रेम दे दिया गया इमरान खान की जानिब से, तो दीगर जो पाकिस्तान के सियासी स्टेक होल्डर हैं, पॉलिटिकल स्टेक होल्डर हैं, शराकतदार हैं, यानी कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और उसमें शामिल दीगर जमातें और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये सारे जो हैं वो मुत्तहद हुए, फिर से मुतफ़िक हुए और मुतहर्रिक हुए, और इनकी ये कोशिश थी और इनकी ये काविश है भी सही कि कुछ भी हो जाए पाकिस्तान में, ये जो टेन्योर है, कॉन्स्टिट्यूशनल टेन्योर है इसका पार्लिमान का और असम्बलियों का, ये पूरा होना चाहिए। वज़ीर आला, वज़ीर आज़म, ये सारा कुछ बदलते रहते हैं और हमने देखा भी सही, हमारी जो हिस्ट्री ही कुछ ऐसी है। लेकिन उन्होंने कहा कि टेन्योर जो है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल टेन्योर हैं वो पूरे होने चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशनल टेन्योर पूरे होने के ऊपर ये तमाम पीडीएम की तमाम फोर्सेस या पीडीएम के तमाम जो इसमें शामिल जमातें हैं वो सारी की सारी मुत्तफ़िक हैं, और इस हवाले से ख़ुद चौधरी परवेज़ इलाही जो इमरान खान के इत्तेहादी होने के बावजूद वो भी इस पर मुत्तफ़िक है, क्योंकि उन्होंने इंटरव्यूज़ के अंदर बरमला अपना माइंड जो है वो डिक्लेयर किया और कहता है कि अगर मेरे बस में हो तो मैं तो ये चाहूँ कि पंजाब असम्बली अपने आखिरी दिन तक चले। उन्होंने कहा अगर मेरे बस में हो तो अगस्त तक मैं इन असम्बलियों को लेके चला जाऊँ, और वो ख़ुद उन्होंने कहा कि ना सिर्फ मैं बल्कि तहरीक इंसाफ के 99% लोग जो हैं या अरकान असम्बली जो हैं, MPs जो हैं, वो ये नहीं चाहते कि असम्बली जो है वो तहलील हो। लेकिन इमरान खान की ज़िद थी, क्योंकि खान साहब खुद कह चुके हैं कि मैं इस सिस्टम को नहीं मानता, अब मैं इस सिस्टम से बाहर हो चुका हूँ, तो ना मैं खेलूँगा ना किसी और को खेलने दूंगा। उसकी कुछ यूज़ थी, तो इसी वजह से वो बाकी जो उसकी अपनी पार्टी के जो लोग हैं, जो सियासतदान हैं, उनकी भी सियासत जो है उन्होंने दांव पर लगाने की अटैम्प्ट की, और ये बात हर सियासी शख्स जो है वो समझता है, जिसको सियासी शऊर है वो समझता है। इसी वजह से ख़ुद तहरीक इंसाफ के अंदर रेजिस्टेंस थी। मैं आपको इसकी मिसाल एक और देता हूँ। ठीक है, पंजाब असम्बली का मामला तो आपके सामने है, चलो भी मामला कोर्ट में चला गया, या जो भी तरतीब पीडीएम ने की कि उन्होंने बैक वक्त दो जो कार्ड है इकट्ठे खेले कि एतमाद का वोट गवर्नर को कहा और फिर तरीके अदम एतमाद भी साथ मूव कर दी थी, तो उन्होंने तो हाथ बांध दिए
عمران خان کے یا اس کی جو خواہش ہے کہ وہ کہیں فلفل نہ ہو جائے کہ اسمبلی تحلیل ہونے سے روک دی گئی. لیکن خیبر پختونخوا میں تو ایسا کچھ بھی نہیں تھا. لیکن کل آپ نے خود دیکھا کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے کوئی ٹیکنیکل بیس بنا کے عمران خان کو واضح طور کے اوپر جواب دیا کہ خان صاحب آپ کی خواہش ہو سکتی ہے لیکن خیبر پختونخوا کی اسمبلی بھی تحلیل نہیں ہو سکتی. اور تو یوں یہی میں کہہ رہا ہوں اور یہی پرویز الہی بھی کہہ چکے ہیں کہ بھائی جتنے بھی خود پی ٹی آئی کے جو اراکین اسمبلی ہیں وہ اس حق میں نہیں ہیں کہ اسمبلیاں جو ہیں وہ تحلیل ہوں. تو اب بات یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے بعد تحریک انصاف کا جو موقف آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہم پرویز الہی کی اس یقین دہانی سے مطمئن نہیں ہے، متفق نہیں ہے. یعنی کہ پرویز الہی نے جو انڈرٹیکنگ دی ہے لاہور ہائی کورٹ کو اس کو اون کرنے سے جو ہے وہ انکار کر دیا ہے تحریک انصاف کی جانب سے، کیونکہ تحریک انصاف کی خواہش تھی کہ اسمبلیاں ٹوٹیں، پرویز الہی کی خواہش تھی اسمبلیاں نہ ٹوٹیں. اور پھر ہائی کورٹ جو ہے اس نے آئین اور قانون کو دیکھا اور قانون اور یہی ہے کہ کانسٹیٹیوشنل جو ٹرم ہے وہ پوری ہونی چاہیے اسمبلیوں کی. تو اسی وجہ سے انہوں نے تحریری یقین دہانی کرا دی. اب عمران خان الٹا بھی لٹک کھڑے تو اسمبلی وہ نہیں توڑ سکتا. وہ پرویز الہی کو جتنا بھی پریشرائز کرے پرویز الہی کہہ سکتا ہے بھائی اب تو میرے ہاتھ بن چکے ہیں، میں تو خود انڈرٹیکنگ دے چکا ہوں کورٹ کے اندر، میں تحریری طور پہ کہہ چکا ہوں کہ اسمبلیاں نہیں ٹوٹیں گی. اور یہی خواہش تو پرویز الہی کی تھی اور یہی صدر زرداری صاحب چاہتے تھے، یہی شاید پی ڈی ایم کی فورسز چاہتی تھی. تو یوں عمران خان اصل آج جو ہار ہوئی ہے نا وہ ہار عمران خان کی ہوئی ہے. عمران خان ہار چکا ہے. یعنی کہ خود ہائی کورٹ نے بھی یوں سمجھے کہ عمران خان کو پاکستان کی سیاست سے اٹھا کے باہر پھینک دی ہے. جو وہ پنجاب اسمبلی کے اوپر سیاست کرنا چاہ رہا تھا کہ اس کی تحلیل کے اوپر بلیک میل کرنا چاہ رہا تھا، اب اس کے پاس وہ بلیک میل والا ٹیکٹس بھی نہیں رہ گیا. خود اب جب حکم آ گیا اور اس کے اندر جب یقین دہانی آ گئی، اب پرویز الہی کے تو ہاتھ بن چکے ہیں. پرویز الہی جتنا بھی عمران خان سے وفاداری کر لے تو وہ تو اب نہیں توڑ سکتا. وہ تو یہی کہے گا کہ بھائی ہائی کورٹ میں نے لکھ کے دے دیا. اب جب عدالت کے اندر کوئی اب لکھ کے دے دے تو وہ تو پھر کسی اور کی خواہش یا وش کا جو ہے وہ اس کو پالن نہیں کر سکتا، چہ جایا کہ آئین اور قانون جو ہے جب اس کو مانے ہوں. اور اب آئین تو پہلے ہی مانے تھا تو قانونی طور کے اوپر بھی اب ہائی کورٹ میں وہ انڈرٹیکنگ دے چکا ہے. تو یوں جو ہے پنجاب اسمبلی اب سیکیور ہو چکی ہے. تخت لاہور پہ جو بادل منڈلا رہے تھے نحوست کے اور اس کو توڑنے کے اور جو بھی تھا کہ سسٹم کو ڈیریل کرنے کے، وہ سارے کے سارے بادل جو ہے وہ اب ہائی کورٹ کے اس آج کی پروسیڈنگ سے جو ہے وہ بادل چھٹ گئے ہیں. تو اب یہ سب کو اطمینان ہو چکا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ہار چکا ہے. اس کی جو وش تھی کہ جمعے کو اسمبلیاں تحلیل کرنے کی پنجاب اور خیبر پختونخوا کی، تو وہ اب اس کی خواہش جو ہے وہ پوری نہیں ہوئی اور نہ اب ہو سکتی ہے. بہرحال ابھی آج جو ہے وہ اس کی معاملے کی سماعتیں بھی ہوں گی. اب اس میں ایک کنفیوژن آ رہا ہے کہ آیا جو ہے وہ چونکہ تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ صدر کو گورنر کو بڑا شوق تھا اعتماد کا تو ہم اعتماد کا ووٹ بھی لے لیں گے. تو بہرحال اب اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں نہیں لیتے، یوں تو خود گورنر کے وکیل نے کہا کہ ان کو کہیں اعتماد کا ووٹ لیں. تو تحریک انصاف اب کہہ رہی ہے کہ ہم اعتماد کا ووٹ لیں گے. اب وہ لیتے ہیں نہیں لیتے، بہرحال اس کا معاملہ جو ہے وہ اب ڈیفرنٹ ہے. مین مدعا تھا کہ اسمبلیوں کو توڑنے سے، اسمبلیوں کو تحلیل ہونے سے بچایا جائے. عمران خان کی انا کی بھیڑ جو ہے وہ پوری کی پوری اسمبلی یا پورے کا پورا جو سسٹم ہے سیاسی، اس کو عمران خان کی انا کی بھیڑ نہ چڑھنے دیا جائے. تو یوں اور سسٹم کو جو ہے وہ سیکیور کر لیا گیا ہے، عدلیہ نے سیکیور کیا ہے. اور چونکہ آلریڈی پی ڈی ایم اپنے طور پہ کھیل چکی تھی اور ان کے ہاتھ باندھ چکی تھی، لیکن خود پرویز الہی چلے گئے کورٹ کے اندر. انہوں نے جو گورنر کا ڈی نوٹیفائی کرنے کا آرڈر تھا یا حکم نامہ تھا یا نوٹیفیکیشن تھا، اس کو کورٹ کے اندر چیلنج کیا. تو جس کے بعد اب عدالت نے پرویز الہی سے تحریری یقین دہانی لے لی اور اب اس یقین دہانی کے بعد اسمبلی جو ہے وہ محفوظ ہو گئی، سیکیور ہو گئی. اب جب تک پنجاب اسمبلی نہیں ٹوٹتی یا پنجاب اسمبلی میں کوئی جو ہے وہ نہیں ہوتا، اس وقت تک خیبر پختونخوا کی اسمبلی جو ہے وہ تحلیل نہیں ہوگی. کیونکہ عمران خان کبھی بھی اب یہ نہیں کر پائے گا. اگر وہ اس کوشش بھی کرے گا تو خود اس کو خیبر پختونخوا سے بھی ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ وہ یہی کہیں گے کہ پہلے آپ پنجاب اسمبلی تحلیل کرو. تو پنجاب اسمبلی تحلیل ہونے سے تو رہی، تو اب خیبر پختونخوا بھی اسمبلی تحلیل نہیں ہوگی. اور یوں آج جمعے کا دن جو ہے وہ عمران خان کی اوورآل یا ملا کے جو شکست بنتی ہے اس پورے معاملے پہ، تو اوورآل شکست جو ہے وہ عمران خان کی ہوئی ہے. اور جو جمہوری
قوتیں ہیں، جو کانسٹیٹیوشنل قوتیں ہیں، جو قانونی قوتیں ہیں، ان سب کی آج فتح ہوئی ہے اور عمران خان کی آج شکست ہوئی ہے۔ بہرحال یہ تو آج اب تک کی اپڈیٹ تھی۔ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، مزید اس حوالے سے کوئی اپڈیٹ ہوگی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔